وقسم الأنبياء تعالى جلا محبوب سبحاني وہ جس کی زندگی آئی نئے تفسیر قرآنی وقدم الانبیاء تعالی جلا محبوب سبحانی وہ جس کی زندگی آئی نئے تفسیر قرآنی وہ شیخ الہند محمود الحسن کی آنکھ کا تارا وہ نور عین امداد و رشید قطب ربانی رسول اللہ کا وارث ولی اللہ کا وارث وہ فخر خاندان قاسمی وہ شیخ روحانی وہ شمس علم و حکمت جس سے عالم ہو گیا روشن عجم میں جس کی تنویر عرب میں جس کی تابانی وہ شیر بے شیر اسلام وہ مستان وحدت وہ جس کی گونج سے دشمن کا پتا ہو گیا پانی حسین احمد اسی قدسی صفت کا نام نامی ہے اسی پر آج ہے اتمام نعمت ہائے ربانی اسیر مارتا وہ یادگار احمد حنبل مراد آباد کے محبس میں ہے کبھی مردان غازی غیر حق سے ڈر نہیں سکتے یہی وہ ہیں جو کرتے ہیں فقیری میں بھی سلطانی حسین احمد اسی قدسی صفت کا نام نامی ہے اسی پر آج ہے اتمام نعمت ہائے ربانی دبانے سے نہیں دبتے حریت کے متوالے کہیں روکے سے رکتی ہے سمندر کی بھی طغیانی اشدہ علی الکفار کی تلوار ہاتھوں میں نظر آ جائے سیما ہوں کوئی دیکھے تو پریشانی حسین احمد اسی قدسی صفت کا نام نامی ہے اسی پر آج ہے اتمام نعمت ہائے ربانی تراہم رکعاً اور سجداً فی اللیل ربان شعار زندگانی ابتغاء فضل ربانی صحابہ کا نمونہ اور رسول اللہ کا اسوہ انہیں دیکھو کہ ہے یہ مظہر آیات قرآنی حسین احمد اسی قدسی صفت کا نام نامی ہے اسی پر آج ہے اتمام نعمت ہائے ربانی وطن کے رہنماؤں پر ستم ہے ایسی حالت میں وطن کی دانت میں ہے جب کہ جرمن اور جاپانی زبان سے کچھ نہ کہیے اس تدبر اور سیاست پر کہ اہل مملکت داند رموز گھموز مملکت رانی حسین احمد کے حصے کا پلاؤ کھانے والوں کو تن آسانی تو آسان ہے مگر مشکل قربانی خدا کی راہ میں مر مٹنے والوں سے کوئی پوچھے کہ
ہے جن پر فضل ربانی، وہ ختم الانبیاء کا لادلا محبوب سبحانی، وہ جس کی زندگی آئین ہے تفسیر قرآنی، حسین احمد اسی قدسی صفت کا نام نامی ہے، اسی پر آئین